احباب کی صورت ہو کہ اغیار کی صورت, ہر چہرے میں آتی ہے نظر یار کی صورت. جس آنکھ نے دیکھا تجھے اس آنکھ کو دیکھوں, ہے اس کے سوا کیا تیرے دیدار کی صورت. پہچان لیا تجھ کو تیری شیشہ گری سے, آتی ہے نظر فن سے ہی فنکار کی صورت. صورت میری آنکھوں میں سمائے کی نہ کوئی, نظروں میں بسی رہتی ہے سرکار کی صورت. دل ہاتھ پہ رکھا ہے کوئی ہے جو خریدے, دیکھوں تو ذرا میں بھی خریدار کی صورت. اشکوں نے بیان کر ہی دیا راز تمنا, ہم سوچ ہی رہے تھے ابھی اظہار کی صورت. واصف کی سرے در پکارا ہے کسی نے, انکار کی صورت ہے نہ اظہار کی صورت.